सदके सदका सदके आज आया यार, सदके सदके सदका सदके आज Oh.
درود پاک پڑھو نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سبحان الله معززين الكرام حضرات جس کا قرآن مجید فرقان حمید بھی جتائے مقدسہ مقتحرہ تلاوت کرنے کے طرف حاصل کرے تھا اللہ رب العالمین کی بار بار آئی یعنی دعا ہے کہ اساں کے قرآن کریم کو پڑھن سمجھن ان کے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین دوستی اللہ تعالیٰ کے خاص کرم جو اسانے انسان بنائے ہوئے مسلمان بنائے یہ خاص رحمت جو اسان کے پنج محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے امت غلام بنائے سبحان اللہ جو سن سب جانوں کا دین ماہ مقدس عربی لو شریف سبحان اللہ ان مبارک مہینے کی 12 تاریخ صبح صادق کے وقت امام الانبیاء محبوب کی ولیہ محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جلوہ گری تھی دوست رضی اللہ عنہ زمانہ ہے پہلی بہار تو حضور نبی کریم روح کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کا دنیا ظلمت میں بہار رکھی ہے ساری دنیا نور بن گئی ہے دیسوں سے خداوند کی پوجا رہی تھی ایک اللہ کی محبت معرفت حاصل تھی حضور جی تشریف آوری کا کہ دنیا کی حالت ان کی تخت و خراب کی چکی ہوئی جو ہر طرح کفر و شرک ظلم و ستم چھائیں چکی تو ہوئی جوا بازی شراب خوری جنا کاری بدکاری عیاری مکاری چوری دھاڑا وانی معمول بن چکا ہے یہ کبھی ملفت و محبت کی گونج نہ رہی ہر قبیل و ہر وقت ایک دے سے لڑائی کے لیے تیار ہوں گے مان جا جذبات اتنا کہ مشکل ہے بے قابو ہوا تو تھوڑی تھوڑی بات کی کچھ تو تھوڑی بازار گرم تھی ہوگی ایک مرتبہ بہت جلد کی باہ پھرتی پڑی ہاں تو سجن تھی ہلن کی رانی ہوئی دو جان تاریخ پڑی ہوں گی آؤٹ ہیں قدر قبیلے میں 120 سال کی لڑائی جاری ہے مطلب تو سمجھی بھی جان ہے مار کی کوئی تحفظ نہ ہے حتیٰ کہ جانور بھی بھائی بچن سے محبت کرنا ہے یہ مان بھائی بچن کے پنی حقن کا زندہ بول کر چلی رہا ہے ایسرے میں امر و سلام کی جو بہار اچھی ہے اسلام جو بادل رحمت خدا وندی بانجی کر بچ ہے تو عداوت کی جگہ محبت اچھی ہے وحشت کی جگہ انس اچھی ہے انتقام کی جگہ افور در گزر اچھی ہے رہزری کی جگہ رہبری اچھی ہے خود غرضی کی جگہ اخلاص نثار اچھی ہے غرور تکبر کی جگہ توازن انصاری اچھی ہے بت پرستی کی جگہ خدا پرستی اچھی ہے لات منا عزائیں حبل کی پجاری بھی لا الہ الا اللہ صدا بلند کرے چھ حضور جی تشریف آوری تھی تو خدا تعالیٰ قرآن حکیم ارشاد فرمائے قد جاء من اللہ نور و کتاب مبین تحقیق کرے تھا اللہ کی طرف کا ایک نور اور روشن کتاب
جس کو قرآن کریم میں خدا تبارک و تعالیٰ اپنی محبوب کی تشریف کا یہ ذکر جگہ جگہ سے فرمائے تاکہ فرمائے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، تاکہ فرمائے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، تاکہ فرمائے یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم، تاکہ فرمائے لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم۔ جو تعلیم آیتوں کے غور پڑھی کافی خدا تعالیٰ نشاہ کی رہے ہوا تو موجہ محبوب تاہم تشریف بٹی آئی کافی اشاہ کی رہے ہوا تو ماں پر محبوب کے تاہم مبوس فرمائے جو تکیل دو ہوا موکلے ہوا دن دعا جب کو پہلی کافی موجود ہوئی تو مجروب بندو اصلا جا قوم والا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پہلی کافی موجود ہویا ترین قسام تشریف بٹی آیا یہ مذہب محذب اہل سنت جمائے جوا چاہ یہ مذہب اہل سنت جوا چاہ یہ مذہب کالا یہ سب ہی گارا ہے یہ مذہب اہل سنت جوا فرشتہ تھا نہ آدم تھی نہ ظاہر تھا خدا پہلے بنے ساری خدائی سے محمد مصطفیٰ پہلے سبحان اللہ هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء عليم وهي اولا وهي اخرا وهي ظاهرا وهي باطنا وهي سب کو جاننے والا شیخ محقق شیخ عبد الحق محدث دہلوی مزار نبوت کے خطبے میں لکھی ہوا کہ ہی آئے مقدسہ شان خدا بھی آئے تو ناز مصطفیٰ بھی آئے سبحان اللہ اصل نبی اول بھی آئے آخر بھی آئے ظاہر بھی آئے باطن بھی آئے اے خدا جی عطا سا سب کچھ جانندڑ بھی آئے شیخ محقق نے لکھے تو جو اول ہن معنی دے اعتبار سا جو پان فرمائے گا اول ما خلق اللہ نوری ہر چیز کا پہلو پہلو اللہ تعالی موجے نور کے پیدا فرمائے تو سب کا پہلو اللہ تعالی سا نے نبی کے نور کے پیدا فرمائے چو لفظ آ رہا ہے سب ہی گارا ہے نور تکلیف یہ حضور نور ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نورانیت بھی حق کا تو بشریت بھی حق کا صحیح یہ سا اہل سنت جماعت جو عقید ہوا ہاں تو ہی زبانہ جی اعتبار سا پانا اول آہن جو سب کا پہل واللہ تعالیٰ سا جی نبی جی نور کے پیدا فرمائے سبحان اللہ اے پانا آخر بھی آہن جو تمام نبی رکھاں بعد میں تشریف بچی آئے فرمائے تا انا خاتم النبی جن لا نبی کے بعدی ماں آخری نبی آیا موقع بعد کوئی نبی نہیں تھے تو اصال نبی آخری نبی آیا چاہو اصال نبی اصال نبی آباد کوئی نبی نہیں تھے بعد یعنی قذاب اکولو جہنم جو مالنا اصال نبی آخری نبی آیا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولیکن رسول اللہ و خاتم النبی جیس وقان اللہ بکل شن علیم جلدی جلدی کہا تو وہ پیہن پروگرام آنے کی یہ دے توجہ آئے نا تو ظاہر بھی آئے باطن بھی یہ کہ ظاہری باطنی نعمت خدا تعالیٰ صلی نبی کی عطا فرمائیوں اے نبی سے یہ امت کی اے جو ظاہری باطنی نعمت تو کہیں کہ بھی عطا نہ تھی ہاں یہ تو سارے نبی محترم ہیں مگر سرور انبیاء تیری کیا بات ہے رحمت دو جہاں ایک تیری ہی ذات ہے اے حبیب کبریا تیری کیا بات ہے سبحان اللہ جو قرب موسیٰ اور ہے قرب محمد اور ہے اپنا جانا اور ہے رب کا بلانا اور ہے کوہ طور اور ہے عرش والا اور ہے سبحان اللہ یہ توجہ ہے دوست سبحان اللہ اصل نبی اول بھی آخر بھی ظاہر بھی باطن بھی اے خدا جی عطا سا سب کچھ جاندڑ بھی
سبحان اللہ فرمایا تو علم ما لم تكن تعلم وقال فضل الله عليك عظيما محبوب جے کو تو علم نہ جانی دے ماں سب علم تو کے جانائے چھڑیو ہے مجھو عظیم فضل تجھے متھا ہے سبحان اللہ اسا جو نبی سب علم جانے تو قرآن فرمائے تو ہاں اسا جو نبی جو سب کچھ جانے در قرآن فرمائے تا زمین آسمان میں جے کا جتا چیز پنجے پنجے مقام تے اما سب کے کسی ورتو ہاں سبحان اللہ حتی جنت و نار حتی کہ جنت و دوزخ بے کسی کرے آئے وان یہ مجید کے چیلنج پورے قرآن مجید میں نبی سید علم غیب کی نفی نہ ہی بلکہ خدا تعالی اعلان کرے شریوا عالم الغیب فلا یظہر علی غیب احد الا ما ارتضى من رسول علم غیب جو مالک ما اللہ آیا تے حق تے ظاہر نہ تھو کیا جے چونڈن رسول کا راضی تھیا انہیں کے علم غیب عطا فرمایا صحیح ہاں یہ توجہ ہے تو سب شے کا پیر اللہ تعالی سانجے نبی دے نور تے پیدا فرمائے ہاں نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طہٰ سبحان اللہ جب تمہیں یہ توجہ نہیں نبی سے بارگاہ میں جاگر رہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب کا پیر پیر اللہ تعالی کیڑی شے کے پیدا فرمائے نبی سے پنے نوری زبان سا فرمائے یا جابر ان اللہ تعالی خلق قبل الاشیاء نور نبی کے قبل نورے ولم یکن فی ذالک الوقت لوح ولا قلم ولا جنت ولا نار ولا ملک ولا سماء ولا شمس ولا قمر ولا جن ولا انس اے جابر سب کا پیری پیری اللہ تعالیٰ تجھے نبی کے نور کے پیدا فرمائے ان وقت میں نہ لوح ہو نہ قلم ہو نہ جنت ہی نہ دوزخ ہو نہ مقرر فرش تو ہو نہ آسمان ہا نہ زمین ہو نہ سج ہو نہ جن ہو نہ جن ہا نہ انسا پیری پیری اسانے نبی جو نور ہو تو ثانی نہ کوئی آمنہ مائی دے لال دا بڑے آواز جو ثانی نہ کوئی آمنہ دے لال دا با کرا بیان کی اس پہ مثال دا ثانی نہ کوئی آمنہ مائی دے لال دا لال دا سبحان اللہ سب کا پہن پہن اللہ صلی اللہ علیہ نبی کے خون کے پیدا جابر نبی سے یہ خدمت ہاں حضرت جبریل امین حضور یہ خدمت میں آئے نبی سے پہنے نوری زبان کا پوچھل تھا اے جبرائیل تجھے عمر کہتے ہیں اللہ اللہ جبریل امین نبی سے جب بارگاہ میں 140,000 مرتبہ آئے ہوا دوست یہ تیری دربار اچھی تو انہوں نے آداب پہ اچھا سبحان اللہ یہ سبحان اللہ نبی سے جب دربار اچھی ہے تو انہوں نے خادم پہ اچھا تو جبریل امین جب مقرر فرشتو حضور جب دربار تو خادم ہے سبحان اللہ ارششت تمی پاید ایوان محمد جبریل امین خاتم دربان محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی سے پوچھل تھا اے جبرائیل نے عمر کے دریا عرض تو کرے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماں کی ایترو یاد آ جو چوتھے حجاب میں ایک ستارہ کلو تھی دو جو کو 70,000 سال تن چمکہ دو رہ دو اور اس 70,000 سال غائب کی گئے دو یہ ستاروں ماں 72,000 مرتبہ چمکن دے آئے غائب تھی دے نتھو سبحان اللہ نبی سے پہنے نوری زبان سے فرمائے وعزت ربی علی ذالک القوطر اے جبرائیل ماں کے ربی کائنات کی عزت جو قسم یہ ستارو ماں محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ سبحان اللہ اے جبرائیل جو کو 70,000 مرتبہ چمکن دو جسنے ماں بھی کرے پہنے رب جی عبادت کندو وری 70,000 سال غائب تھی دو پنجے رب کے وجی سچ تو کدو ایو ستارو ماں محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ آئے چاچو نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طہٰ نبی سے تو بڑی آواز ہے درود پاک پڑھ بڑی آواز دعا
نماز ہتے پڑھو ہتے نہ پڑھو ہتے پڑھو ہتے نہ پڑھو آزان کا کو نہ پڑھو خدا کا عطا جو ہے یہ طالب ہاں تیرے قسم جا ہاں یہ کہ تم دا آزان کا کے درود نہ پڑھو مانڑا کا پوچھا تو جو خدا تعالی سا کے نماز میں محمد محمد یار کے درود پڑھائندو ہے سبحان اللہ خدا درود ابراہیم ہاں سبھی گالایو پڑھندا درود ابراہیم مائے پنجن دی گال کیا تو ہن دی گال نہ تو ہاں او دوست تیرے توجہ دے جتنے نماز دے اندر درود پاک پڑھ جائز تا آزان کا پہ بھی درود پڑھ جائز جے کہ تمن تا آزان کا کو میں درود جائز نہیں خدا ان کے ٹٹڑی کرے پر ماں دعا کیا تو خدا تعالی ان کے بھی اہل سنت جواب تو دام نصیب کرے آمین دار ہر شے کا پیر مولا تعالی صلی اللہ نبی کے نور میں پیدا فرمائے یہ ہاں تمہارے اسلام کے اللہ تبارک و تعالی فرمائے تو آدم پر سر کے متھے کرے حدیث پاک میں آدم علیہ السلام پر سر کے متھے کرے عرش کے پردر میں ایک نور چمک دے دیتا ہے اللہ کے اجازہ اتر جو نور ہے جو نور ہے اللہ تعالی فرمائے تو ایک نبی جو نور ہے تو ظاہری تجھے صرف مائی دو کہ انہیں بھی پیدا نہ کیا ہاں تو کے پیدا نہ کیا زمین ہے آسمان کے بھی پیدا نہ کیا ہاں ایک کائنات کنجے کرے پیدا تھی جو سانے نبی جے کرے کنجے کرے جو محمد مصطفیٰ آزا کے مصطفیٰ دی کرے حضرت شیس علیہ السلام پنے پتر جو کہ آدم علیہ السلام اتما بشت دے درو دیوار دے بشت دے کنگرن دے شجر توبا بے بشت دے دھنگرات میں بورن جے امتن میں فرشتن جے سینن دے نبی سے یہ نامی نامی اس میں غیامی لکھے لیکن خدا جے بار کا جو قرب حاصل کرنا چاہے تو تیرے نبی کے کسر سطرو دے پاک پڑھ دو رہا وہ بھی صلاة جے وڑے و نارو ہر تو الصلاة والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ الصلاة والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ ہر شئے کا فیم اللہ تبارک و تعالیٰ آسا جے نبی جے نور کے پیدا یہ مگر نور جا منکر طرح طرح جا ہیلا بہانہ کرے نبی جے نور جو انکار کرے نبی کے پان جڑو بشر تو دا خدا ان جو بیڑو خرق کرے توحید جے آڑ میں توحید جو بیان کرے مان جا ایمان فرن تھا تائنن جا وائز بدال نات بدال تھا سادہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توحید جی مرلی بجائی توحید نبی سے مرلی بجائی ہاں وری چوان تو خدا تو کی چٹڑی کرے نہ تھا سمجھو سمجھ رہا ہو ہاں حضور پین بجانے اجازت نہیں دول ساتھ جی نہیں اجازت نہ اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پین کی بجائیں دا ہاں تو جب مذہب خلطہ یہ پجو خیر چاہے تو علماء اہل سنت جے دام نہ پکڑ تنے جماعت تو حل تنی سا حل جے کے حلی تھا جانے ویہ تنی سا ویہ جے کے ویہی تھا جانے مویہ تن سا مطا ویہی وقت ملائی کہہ جے دعویٰ کے پکڑی دا کہہ جے تو آل سنت یہ دعویٰ کی کہہ جے جے کرے جمعیت ماں تو کہ پھٹائی صاحب جے بیت سا دعوت جا دعوت قبول کرنے سبحان اللہ سبحان اللہ سور تنی کا لد جن کی ناہ مہڑ محمد علی سبحان اللہ پکھا تن پاپن کا پرے پراہ ود شاگر تنی جی شد جے کے دھنا روی تھار سبحان اللہ سمجھو تھا تھا سبحان اللہ شاگر تنی جی شد جے کے دھنا روی دھار کر شاگر تنی جی شد جے کے انہا کا بھڑی منو پرے کہیں کھا کہیں کھا کہیں کھا ملن کھا وہاں پر ہاں سبحان اللہ اللہ کو وہاں پڑی جو ہاں سبحان اللہ اساں جو سنی کھڑی کاوڑ بچی وے دانت نہ کے جو دان وہاں پڑو سبحان مولانا عبد الرحیم صاحب سکندر کو نہ وہاں پڑو ہاں تو دان نہ دی رہا وہاں پڑو ہاں صحیح سبحان اللہ بے شک انہاں کھا تو بھجو پر انہاں کھا بھی پرے بھڑی بنے بدایا کیڑا کیڑا
نالا کھانا رتو وٹا تا سمجھی ویا ہوں تو سبحان اللہ جے کے چون تھا کیوں تھا چرس تھا بھمو تھا عرش سبحان اللہ ہاں او رسول اللہ جا کستا اے صحابہ کرام جا کستا صحیح یا ما غلط جو بات بے شک پنت جی چمنی پی پی انہاں جا دماغ خوش تھی ویا ہن تلے جوائے تو پڑ یار نبی دے 11 دا بڑ یار نبی دے 11 دا بڑ یار نبی دے 11 دا کتے سا شام تو ول ہاں مجھے کو تعلیم وارو مجھے کو سمجھ وارو تلے جوائے حد تنی سا حد جے کے حدیث ا جانے سبحان اللہ وے حد تنی سا وے جے کے وے ہی تھا جانے مبے ہت نسان متا وہی وقت وجائی سبحان اللہ سبحان اللہ ہتے مولا کائنات محبت ہے لنا بے شک اصل اسا وقت اچ تو بھی علی ہتے بیا حیدر علی علی سبحان اللہ اے علی علی آہے نبی سکھ جڑا فرمائے من کو تو مولا او فانی کو مولا جے جو ماں مولا ہے تو علی بھی ہونا جو علی بھی ہونا جو علی بھی ہونا جو اکرا وری کہن تھا کہ علی کے مولا نہ چھو چھک کینن جی سبحان اللہ علی مولا نہ ہے نبی جو فیصلہ تیلا من کن تو مولا ہو فعلی کن مولا ہو جن جو ماں مولا ہے تو علی بھی ہونا چھو جن جو ماں مولا ہے تو علی بھی ہونا چھو صحیح حضیر خم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی کے مرتضی نے حد سکے پکڑے کرے اعلان فرمائے اللہ تبارک و تعالی دی حمد و ثنا او احکامات الہیہ پوری سے جیسا کہ پکڑے گئے اہل بیت دار جرا ایک بہترین خطبہ ارشاد فرمایا سبحان اللہ من کن تو مولا ہو علی کن مولا جن جو ماں مولا آیا تو علی بھی ہونا جو مولا ہے جن جو ماں آقا آیا تو علی بھی ہونا جو آقا ہے جن جو ماں سردار آیا علی بھی ہونا جو سردار ہے جے جو ماں مولا آیا علی بھی ہونا جو مولا ہے سبحان اللہ مولا دی معنی دی خبر چاہیے چھو تا انکار بل علی مولا نہ ہے مولا دی معنی ہے مددگار مولا دی معنی شاہ ہے مولا دی معنی شاہ ہے پڑھا قران دی ایت پڑھا سبحان اللہ یہ جنان پیڑ وچ قران پڑھن نہیں دو بیت پڑھی کر ہلیا ویندا ہاں خدا انہاں جو پیڑو ہر چوں دا پڑھا قران دی ایت سبحان اللہ پڑھا اللہ تعالی قران میں فرمائے فان اللہ هو مولاه وجبريل والصالح المؤمن سبحان اللہ قران قران جو قران سیوا کر سمون جی تے جرو ہے کو جان سہی سہی وہر سیر میں ماڑی کو موتی لال جے ماسو ملے مال تو پوجا رہی پر تھی سبحان اللہ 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 فرمائے تو تجلال بے شک ما اللہ پنے نبی جو مددگار ہے سبحان اللہ اسا نبی جو مددگار کیر جو اللہ کیر جو اللہ جو اللہ بھیا اسا جو اللہ تاں کہ پنے مرشدن کان یہ سبق ملے دا اللہ اللہ اٹھو دیو کھاؤ پیو گھومو پھرو دل بھی تصور اللہ اللہ اس ذات جو سبق دی نال اللہ والا اس ذات جو سبق خدا تعالی دا نام مبارک ہزاراں دی تعداد ہے ذاتی نالو اکڑو سب صفات ذاتی نالو اکڑو اللہ تو اللہ تو اللہ اللہ دفا جو آواز تو کوئی نہ اللہ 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 کرے بیٹھا ہو اللہ بے شک خدا اور خود دیا ہو اللہ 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 بولے بولے مرضی سائیں بابا قمر شریف والے دے دربار دے بیٹھا ہے سبحان اللہ تکو بھکے اٹھے بے تصور جو کہ دوست تھا تھا اسے وطن دے مطالق کی ہوئے ہیں انہیں جو نٹھو نے ہی کچھ یہ مزا کی تاریخ ہے ہوتے فقیر میں ہے جو ہوتے کہ فقیر لگی ہی ہیں تو ننگر بھی کچھ چپ رہی ہوا سبحان اللہ تو رہو کی فلم آیا جا فقیر وہ ننگر بھی چپ رہی ہوا تا بھی کچھ ننگر بھی چپ رہی ہوا ہوا سمجھا دو سبحان اللہ سبحان اللہ قرآن قرآن فإن الله هو مولاه وجبريل جبريل بھی مجھے محبوب جو مددگار والصالح المؤمنين اے صالح پانا خاص ابو بکر عمر عثمان حیدر نبی جو مددگار اللہ جبريل
ऐं सहाबा अहले बैत सही हां हाणे तव्हांखे ख़बर पई त मौला जी माना छा आहे मददगार मौला जी माना छा आहे मौला जी माना قرآن تو فرمائے قرآن اے دے توجہ دے خدا تو کہ چچڑی کرے فین اللہ ہو مولا مولا جی والا مددگار نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو جن جو ماں مولا آیا علی بھی ہن جو مولا ہے سبحان اللہ جن جو ماں مددگار آیا علی بھی ہن جو مددگار ہے اے دنیا وارو علی کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مددگار بنائے ہوا تو اسا جو علی مدد کرے سکے تو چو علی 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 سبحان اللہ فرمائے تو انا مدینہ تو علم و علی کے باب ہوا ماں علم جو شہر آیا علی جو برتدان جو پرواز ہوا انا دار الحکمت و علی کے باب ہوا ماں حکمت جو گھر آیا علی کے برتدان جو پرواز ہوا النظر الى وجه علی کی عبادت علی جو مو کرے سن عبادت ذکر علی کی عبادت علی جو نا وٹھن عبادت سبحان اللہ ہانے ذکر علی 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 اسا جو علی مشکل کشا ہے علی امام الاولیاء ہے علی لاستا ہے علی دردن جی دوا ہے علی خیبر شکانا علی شاہ زمانہ علی کعبہ جو گوہرا علی فاطمہ جو شوہرا علی خدا جو خالہ زادہ علی مصطفیٰ جو داماد علی ملت اسلامیہ کی تقدیرہ علی غیرت الہیہ جی شمشیرہ علی معمار نبوت جی تعمیرہ علی نظام مصطفیٰ جی ہوبہو تصویرہ سبحان اللہ جلا نبی سے فرمایا ان علی مننی وانا منه وهو من كل مؤمن ومؤمنات علی جو مرتضا مو وجا ہے ما علی جو مرتضا وجا آیا وہ ہر مومن ہے مومن آجا دوست ہے تو ہر مومن ہے مومن آجا ہر مومن ہے مومن آجا اللہ اللہ ہر شے کا پیر مولا تعالی سن نبی کے نور کے پیدا فرمایا ہانے تو خبر پئی اج کا وڈی جاری مدد چون جائے گا علی کو نالو وسط علی کا مدد کرن جائے گا جائے گا صحیح بے شک قران سے ثابت کہ تم قران سے حق سبحان اللہ نہ سمجھاؤ سبحان اللہ وہ نور مبارک من تک تھی دے سی دے حضرت عبداللہ جی پیشانی مبارک میں آئے سبحان اللہ نور دے تنویر دے کرے سائیں جی پیشانی مبارک چمکڑ لگی مجھے حسن کے برابر کائی عورت نہ ہے عبداللہ ضرور مجھے شادی کے پیغام کے قبول کر اللہ اللہ سبحان اللہ مکی عورت بیٹھی حضرت عبداللہ کے منہ تے نظر پیا اللہ اللہ سبحان اللہ عبداللہ سائیں منہ کے رسی پن منہ کے حضرت عبداللہ سے پوچھتا ہوں مکی عورت جلد دی پہری ماں تے فرشتہ دی بھیا شادی جلا تیار تھی شادی جو پیغام دینا اج مجھے منہ کے رسی پن منہ کے پرے کریں اے عبداللہ ایک نور مبارک ماں تجھے پیشانی میں چمکندو ڈٹھو اج نتی جسا ماں بدھوا تیا نعمت حضرت آمنہ نتے ورتیا سبحان اللہ مصطفی جو ماں فرمائے تھی مصطفی جو نور مبارک مجھے پیٹ میں آیو ہر طرف کا مبارک وچن پئی اے آمنہ کو کہ مبارک ہو جے سید المرسلین امام الاولین والآخرین جی والدہ ماجدہ بن جی چکی ہیں سبحان اللہ جڑے سائیں جو ولادت دی رات تھی اللہ اللہ ماں جو نظر کر ڈٹھو تے چاندنی فہر تھی پورے مکہ تو مکرمہ اللہ اللہ اندھارے نالو نشان بھی نہ رہے ماں گھر میں بالکل اکیلی ہے ماں کے درد ذہن تھی حضرت عبدالمطلب سائیں پنجا سب پتر وٹھی کرے بیت اللہ شریف میں تعمیر جلا نکلی ہو ماں پنج اکیلائی کے محسوس کر رون لگس تو ہن وقت میں نہ ابھی آ نہ اماں نبی کو مرد گھر میں آئے ماں کے درد ذہن تھی ہوا
मां जो इन गम में हुयस दिसम अचानक चार और तू बटन बटन सा मुझे घर में तशरी वठी आई सुभान अल्लाह उन्हें मां एक वठी आई जे ए हमरा फिक्र न कर मां तो के मुबारक पेश कया थी तू सैयद मुसल जी वालदा माता बढ़ चुकी ना मां तो मैं इस्लाम जी घर वाली हवा खत्म आना मुझे करीब रह जी वई वरी की औरत मुझे करीब थी आई हमरा मां भी तो के मुबारक कया थी फिक्र न कर मखमूम न थी मां ईसा अलैहि सलाम जी मां मरियम आना मुझे करीब रह जी वई वरी की औरत मुझे करीब थी हमरा मां भी तो के मुबारक कया थी मूसा अलैहि सलाम जी बहन करसुम माना मुझे करीब रह जी वई चौथी औरत मुझे करीब थी हमरा मखमूम न थी मां भी तो के मुबारक कया थी मां फिरौन की घरवारी आसिया आना सुभान अल्लाह अल्लाह तआला जन्नत मां मु कोई मोकलियो वणो मुस्तफा जी मां परेशान थी के मुस्तफा जी अम्मा जो दाई भर दी अच सुभान अल्लाह हर खुदा जो हुजूर रहयो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह खुदा जो हुजूर रहयो खुदा के हुजूर हुजे तो खुदा जो हुजूर टुटे हां ये आगे एको माता मिसाल उभायो वाले ना एकरो पीर साहिब ओरे जो मुरीद होय बाकी ना तमन एक मौली साहब उठे से मुझे मुर्शिद करीम एड़ो आ जो हन जो वजू टुटो ही ना और जो वजू टुटो ही ना ताई मोल में जा हर पे वजू के वरी टूटी पे वरी कयो असा जो मुर्शिद जो वजू टुटो ही ना कदे पड़ी कयो सुभान अल्लाह आज तवे वरी मौलवी के तो हां सामने पी दो है कांधार के पुतु मौली साहब दादा तू सही थे तो तुझे जरे पीर साहब वजू कयो ही न हुंदो तो टुटण जो सवाल ही पैदा न थो सुभान अल्लाह इना मुल्ला जो वजू आ ही ना गुस्ताख रसूल जो ना है वजू उन जी काई ने की खुदा जे बारगाह में कबूल ना है खुदा जो फैसलो थेला ने तो बिनु बिल्लाह व रसूल ही व तो अजरू हो व तो वक्रू हो व तो सबहू हो बकरा तो असीला सुभान अल्लाह अल्लाह के रसूल से ईमान उन खबाद में नबी की तासीम और तौकीद उन खबाद में नमाज पढ़ो रोजा रखो नेक अमल यानी नमाज बाद में पढ़ो तासीम रसूल पहरी क्यों रोजा बाद में रखो तासीम रसूल पहरी पैदा क्यों हज बाद में क्यों तासीम रसूल पहरी पैदा क्यों नेक अमल बाद में क्यों तासीम रसूल पहरी पैदा क्यों वो भी कोई नमाज है यार ना नमाज में वो भी कोई नमाज है यार ना नमाज के इतना बार तो ना नमाज नबी को ख्याल ना थी कल खबरी करवाई ना किताब ने लुटते ना किताब खोले बेशक ये के चलता रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो ही तो बोली बजाई खुदा ने तो फिर हर मुसलमान ने ईमान खसीदा तो भजो इना नूर तिनी खलत दिल जी ना है मोहर मोहम्मद ने पखा तिन पापिन का परे पर हम वट शाद तिन ही छड जे के धना रो इधार च सुभान सही जवा को नाराज कर दियो सबे राजी बैठा सबे राजी अपन को कमाया हूं तो पत्री बन दसो कर दी आज हम सुभान अल्लाह एरो वर को करया तो कुछ ताल को आए सुभान अल्लाह सही सही जवा को सुभान अल्लाह वो भी कोई नमाज है यार ना हो नमाज में सुभान अल्लाह नमाज वो आज नमाज आज में ख्याल है यार बेशक तरह डॉक्टर इकबाल तो फरमाए मुझे काम क्या था रुकू से मुझे क्या खबर थी सुजूद की तेरे नक्शे पा की तलाश थी जो छुपा रहा मैं नमाज में सुभान अल्लाह तेरी खबर रुकू किए कबान सजदा की बहान नमाज किए पढ़ लिया मुस्तफा रुकू गया तरह रुकू कयूं था मुस्तफा सजदा दिना तरह ऐसा सजदा दूं था मुस्तफा नमाज पढ़िया तरह ऐसा पढ़ूं था ये वो भी कोई नमाज है यार ना हो नमाज में सब नमाज हुआ नमाज आ तमे ख्याल है यार रोजो को रोजो आ तदो असास बुनियाद तासी में रसूल आ हज को हज्जा तमे इश्क रसूल जी झलक आ तासी में रसूल के बगैर न नमाज कबूल थी दिया न रोजो खुदा दी कुर्बत तैयारी दुआ न हज गुनाह का पाक कर दुआ न zakat माल के तक वो ताहिर कर दिया ओए मानो भी हुआ जेके नमाजो भी पढ़दा रोजा भी रखदा हज भी कदा खुदा के हक करे मनीदा यौम आखिर ते यकीन कदा खुदा तआला कुरान में जरा ऐलान करे छियो वन मिन الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الاخر وما هم بمؤمنين سبحان الله قران دا مارن ماتا ہے ان جو کہ متا اللہ منوں گا اللہ حفظ
يوم آخر تے یقین رکھن دا پر مومن نہ ہے ایمان والا نہ ایمان والا نہ ہے اذا جاء اقل منافقون قالوا نشهد انك رسول الله جے منافق تو جے بارگاہ میں تم تا محبوب شاہ چون اسا گواہی ہوں تا جو بے شک اللہ جو رسول اللہ یشهد ان المنافقین لقاذب مانگا تے گواہی دیا تو یہ منافق کوڑا ہاں اللہ اے توجہ دے نماز بھی پڑھن روزہ رکھن نیک عمل کن حج کر خدا کے ایک کرے بجن جو بھی اخرت یقین رکھن پر مومن نہ ہے رسول اللہ کی رسالت کے تسلیم کر پر مومن نہ ہے آیت کے ترتیب دے غور کر جائے اللہ فرمائے فی قلوب مرض ان کے دل میں بیماری ہے مرض فذات اللہ مرض واللہ ان کے مرض کے ودھائی دورا دو ماں تو پوچھا تو ان کے دل میں کیڑو مرض ہو کیڑی بیماری ہکئی بیماری جو ان کے بارگاہ خدا وندی ماں دور کرے چھے جو ان کے دل میں تعظیم رسول نہیں ادب رسول نہ ہو احترام رسول نہ ہو تے بارگاہ خدا وندی جو قرب نہیں نہ سکیا پر جن پنجے سینن میں عشق رسول پیدا کیو محبت رسول تعظیم رسول پیدا کری انہاں پنجے رب کا وڈا وڈا درجہ وڈا وڈا مقام وٹھی ورتا کوئی صدیقیت جو مقام تے فائز تھیو کوئی فاروقیت جو مقام وٹھیو کوئی ذنو رین تھیو تے کوئی مولا کائنات حیدر قرار بن گیا مصطفی جما فرمائی تھی ماں کے در تے زیر جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف وٹھی آئی مارے فرد موں جو لال اللہ تعالی رسول لال عطا کیو دل ٹھری پئی وری جو تو موں جو لال سر سجدے میں رکھ دیو ماں تو کا پوچھا تو جو مصطفی دنیا میں ای تے سر سجدے میں رکھ سر سجدے میں تو سجدے دے لا ضروری ہے جسم پاک ہو جے جگہ پاک ہو جے لباس پاک ہو یعنی مصطفی دنیا میں ای تے اعلان کیو اے جہان وارو ماں بھی پاک ہے مجھے اماں بھی پاک ہے تو مجھے گھر بھی پاک ہے مصطفیٰ جے قدموں جے برکت سے صرف ہم عاملہ جو گھر پاک نہ تھے بخاری شریف حدیثہ فرمائن تھا جو علت لیل ارض و مسجدہ مجھے قدم جے برکت سے ساری زمین مسجد بڑھ دی بھئی شرق کا غرب تائیں جنوب کا شمال تائیں بلکہ تحت سرا تائیں نبی جے قدم جے برکت سے زمین پاک تھی بھئی اے نبی جے مصر گل جڑ وارو کہاں جاتے پنجا قدم لگایو ہردی میں پناہ کرے جاتے ابراہیم پنجا قدم لگایا اللہ تعالیٰ قرآن میں فرمایا واتخذوا من مقام ابراہیم مصلى نماز قرآن کی جگہ نے جگہ پہ پڑھایا جاتے ابراہیم بیٹھوا جاتے بی بی حاضرہ پنجا قدم لگایا اللہ تعالیٰ فرمایا ان الصفا والمروة من شعائر اللہ صفا مروة ما اللہ کے نشان وائی کا نشانی ہے اور تا میدان عرفات تے آدم پنجا قدم لگایا عرفہ جو میدان پاک تھو جاتے ابراہیم پنجا قدم لگایا وہ جگہ مصلا بن جی وئی بی بی حاضرہ دا رکھیا یا پہاڑی پاک بن جی وئی جاتے اسماعیل پنجا قدم رکھیا آپ زمزم جو پرو پاک تھو وہ ان دھرتی کے سانے نبی قدم لگایا ساری دھرتی پاک بن جی وئی ادائے سو تو قبول ہاں اللہ جل بھی عالم سکر ہوئے تھا انہوں نے وقت لکھائے ہوا ماں کی خبر رہی سائی کہ ماں سیاہ ریش مبارک میں لٹھوں آنے سفید ریش دی جان کہ کیلے دلوان خان کر شریف جا گازی نشکین ہے جو بھی سائی آئے لگا جی نشکین انہوں نے سمری ملاقات جب سے میری روتی دیا دوستو رسو اللہ علیہ وسلم جمعہ کہتے ہیں کہ نہیں رونا سبحان اللہ آپ جا چہرہ رہے تھے اجتا جا چہرہ مجھے نہیں رونا کا نور رہا سبحان اللہ پر مسلم جو چہرہ جو سبحان اللہ کیا افضل ہوتا ہے موہ کے جسو تائیں کہاں پر جا موہ بھی سبحان اللہ خدا جو قسمت تھا جو موہ کے نسیمہ کے روڑا چاہے ہاں یہ اللہ تعالیٰ کا نور عطا کیا یہ نور سادے کرے ہیں بس اپنے نبی کا نور مجھے دائرے کرے ہاں سبحان اللہ صحیح مجھے چیلنج جے کو نبی کے نور منی دو ہن جو موہ میں نور ہی دو جے کو نبی کے نور نہ تھو منی ڈھونڈ ہن جو مر گیا واہ دعوانا الحمدللہ رب العالمین واہ پنے دوست جو جان خان جو پتر گزارا ہے ہر سال کے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت دی دو سجدے کے مانا تو سنارا میں پرے جو مانو اللہ تعالی کا شکر جو خوش قدو حاضر قبول فرمائیں اللہ تعالی کوئی کہانی بہتر آمین آمین